السلام عليكم يا رسول الله. السلام علیکم ناظرین، میں ہوں محمد فیصل حسین اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل بپاری بلاگ اور بپاری بلاگ آفیشل. ناظرین آج ہم بابا نور محمد نوری کے دربار اور بابا اشرف ٹولان علی سرکار لجپال ان کے دربار پہ آئے ہیں. تو آج بابا جانی ایک نیا کلام سنائیں گے. کلام سننے سے پہلے اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور ویڈیو کے نیچے ایک اچھا سا کمنٹ کریں تاکہ آپ کو آنے والی جو بھی ویڈیو ہے وہ آپ تک جلد سے جلد پہنچ رہے. تو چلیے آج کا نیا کلام سٹارٹ کرتے ہیں. ایک دن آقا فرمایا حسین تائیں تے بچہ کسے دار در نسبتی رتبے آندا اجے بچہ ہویا جوان بھی نہیں. سنو نانا جی میری کمال نسبت کوئی شک تے کوئی غمان بھی نہیں. نبی اکیا کوئی دلیل دے کے سب کوئی میں
کہیں تے ایسا فنا بھی نہیں سرکار نماز دے وچ ناز پے حسین پاک فرماندے نے ختم النبی نماز دے وچ ایک دن جدو سجدے وچ سی اس ٹکا دتا اوپر پشت حسین سوار ہویا ناز وچ نماز وچ پاک خیال فرما دیتا اتنے وچ خدا دی ذات وَلَّا او جبریل نے السلام علیکم یا رسول اللہ اللہ پاک دا حکم پہنچا دتا اٹھے آپ حسین سجدے اسی سر اٹھا دیتا سبحان اللہ سبحان اللہ تو ناظرین یہ تھا آج کا کلام یقیناً آپ کو یہ بہت پسند آیا ہوا آج کے لیے اتنے تھینک یو سو مچ اللہ حافظ و ناصر